ناظرین آپ کو وہاڑی سے اہم خبر دیتے چلے، ہاکی کلب آف وہاڑی کے زیر اہتمام ایچ سی وی انڈر 14 ہاکی لیگ 2019 کا فائنل میچ سلطان باہو سپورٹس کامپلیکس میں منعقد ہوا، جو کہ ایچ سی وی گرین نے ایچ سی وی کو ایک کے مقابلے میں 2 شکست دے دی۔ لیگ میں ایچ سی وی ریڈ تیسری اور ایچ سی وی یلو نے چوتھی پوزیشن حاصل کی۔ اس لیگ کا مقصد وہاڑی کے ٹیلنٹ کو اجاگر کرنا تھا۔ فائنل میچ کے مہمان خصوصی محمد ندیم، بیس کمانڈر فلائٹ لیفٹیننٹ ونگ کمانڈر ٹھینگی ایئر بیس اور ڈی پی او وہاڑی ثاقب سلطان، محمود حامد چودھری ٹورنامنٹ ڈائریکٹر کے ساتھ اولمپئن ریحان بٹ، اولمپئن محمد سرور، اولمپئن شفقت رسول، اولمپئن محمد زبیر اس موقع پر بات کرتے ہوئے اولمپئن ریحان بٹ نے کہا کہ وہاڑی، اگر مجھے پتہ لگا ہے کہ یہاں پر بچوں میں ہاکی کھیلنے کا شوق ہے جو بڑے شہروں میں ختم ہو گیا ہے۔ ڈی پی او وہاڑی ثاقب سلطان محمود نے کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے۔ اس لیگ کا مقصد وہاڑی کے ٹیلنٹ کو اجاگر کرنا ہے اور وہاڑی میں منشیات سے پاک کرنا ہے۔ اس موقع پر قمر الزمان قیسرانی، اے ڈی سی جی راجہ ندین، مجتبہ نوید احمد، اے سی وہاڑی راؤ محمد عاطف بھی موجود تھے۔ وہاڑی کے بہت بہت بڑے نام ہیں، سلیم شیروانی صاحب ہیں، محمد وسیم ہیں، کاشف علی ہے، جو انٹرنیشنلی جا کے کھیلتے رہے ہیں اور اولمپئن ہیں۔ تو اگر اس طرح کا کام ہوتا رہے گا، اسی طرح چلتا رہے گا، تو وہاڑی سے ٹیلنٹ آتا رہے گا۔ اگر یہ کام نہیں کیا جائے گا تو وہاڑی میں پھر ہاکی ختم ہو جائے گی۔ لیکن یہاں پہ وہاڑی میں آنے سے مجھے ایک چیز کا ضرور پتہ لگا ہے، وہ یہ ہے کہ ادھر ینگسٹر چھوٹے بچوں میں ہاکی کھیلنے کا شوق ہے جو بڑے شہروں میں ختم ہو گیا۔ یہ سب سے اچھی وہاڑی کی اس وقت بات ہے۔